ڈومیل بن ڈومیل میلا مویشی منڈی میلا سب لگا چھ ملا گانا نہ لاس بجے ٹائم دا سب ملا بھی کہنا ہاں ہلتا ہلتا سب تھی ہاں بانشتا اول پر اس کو نگیرو ہاں پر میں دور کو کچھ نہیں ہو ہاں کچھ ہو رہا باہر سے کچھ نہیں ہو رہا وہ دل تو ہم سے چھ کرے ہوئے کہ سورج دا مول وائے شاہ تو وچ میں غاٹ مول ہاں غاڑا ہاں دا سپین دا سنا دیتا دا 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 پتہ ہے نو وے وہ دا اسرا خیر عید مبارک آپ سب لوگوں کو شاپ سے میں نے آ دیا وہ رہے چل رہا ان کو جاؤ سر ناو کی مات ہے وشا تیر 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 برو نسوی ہے مکتا کی مات سے داس پر برو رکا گا تا بھئی والا پیس سی والا پیچی سی اسی داس پر آئی بھائی بات ماڑا ہاں
Gracias.